अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं एडवोकेट ज़ुबैर कुंदी। आज हमारा वीलाग तकसीम जायदाद के मुतल्लिक है। अगर कोई शख्स फौत हो जाता है तो उस अपनी अपनी विरासत में बहुत सारी जायदाद छोड़ता है और उसके वरसा के अंदर उसके बेटे बेटियां शामिल होती हैं। अच्छा, होता कुछ यूं है कि एक बेटा जो होता है, जो बड़ा बेटा होता है, या दो बेटे होते हैं या तीन बेटे होते हैं, तो वो जायदाद पे काबिज होते हैं। वो जायदाद का बंटवारा नहीं करते, वो तकसीम नहीं करते, बहनों को हिस्सा नहीं देते, भाइयों के अंदर बंटवारा नहीं होता। मकान है या दुकान है या कोई एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी है, उसकी जो आमदन है ना वो आमदन देते हैं, ना वो उसका जायदाद का किराया देते हैं, ना तकसीम करते हैं। तो लोग क्या करते हैं, परेशान हाल होते हैं, भाई परेशान हाल होते हैं, बहनें परेशान हाल होती हैं। वो कहती हैं तकसीम होनी चाहिए। लोगों के मिन्नतें तरले करते हैं। भाई, मिन्नतें तरले करने की कोई ज़रूरत नहीं है। कानून आपकी फेवर में मौजूद है और वो कानून आपको अच्छी खासी फेवर दे सकता है। अच्छा, अब मसला यह है कि जायदाद दो किस्म की होती है। एक होती है सकनी कमर्शियल और दूसरी होती है एग्रीकल्चर। एक जो आपका ज़रई रकबा होता है और एक रकबा जो होता है वो रहायशी होता है या आपका कमर्शियल लैंड में आ जाता है, जैसे दुकान या मकान है या आपके खेत खलियान है। इन दोनों की जो तकसीम होगी वो मुख्तलिफ कवानीन के तहत होती है। कानून मुख्तलिफ है और फोरम भी मुख्तलिफ है, अथॉरिटी भी मुख्तलिफ है। सबसे पहले हम आपके साथ जिक्र करेंगे कि अगर आपका घर है या दुकान है तो उसकी तकसीम कैसी होगी। जी बिल्कुल, अगर घर या मकान है तो उसकी तकसीम सिविल कोर्ट में आप दावा दायर करेंगे। सिविल कोर्ट में जो दावा होगा वो पंजाब इमूवेबल प्रॉपर्टी एक्ट 2012 के तहत आप करेंगे। 2012 का जो कानून है, जो पार्टीशन एक्ट है 2012 का, उसके तहत आपका ये दावा दायर होगा। दावे में आपने मुकम्मल सबूत लगाने कि ये मेरा बाप है, ये उसके डेथ सर्टिफिकेट है, ये उसकी छोड़ी हुई जायदाद है, ये उसका जायदाद का कोई रजिस्ट्री है, ये या उसका कोई इंतकाल नंबर है या उसका कोई PT1 है, जो ये शो करे कि वो मरने वाला जो था इस जायदाद का मालिक था और आप उसके वारिस हैं। इन तमाम सबूतों के साथ आप दावा दायर करते हैं। दावे में जनाब आपने तमाम बहन भाइयों जो आपके वर्सा हैं उनका नाम लिखना ज़रूरी है। किसी को छोड़ना नहीं चाहिए, किसी को मुर्दा जहर नहीं करना चाहिए, वरना पूरे नए सिरे से एक मुसीबत खड़ी हो जाएगी। जायदाद का बंटवारा सही नहीं होगा, तकसीम सही नहीं होगी। तकसीम जायदाद के लिए आप सबसे पहले सेक्शन 4 जो है वो पंजाब इमूवेबल प्रॉपर्टी जो एक्ट के तहत जो आप ये जो दावा दायर करते हैं, उसका जो सेक्शन 4 है वो उसके तहत आप दावा दायर करेंगे। सेक्शन 4 में ये सारी चीज़ें जो डिटेल में गिवन है, उसके बाद आप जनाब एक और दरख्वास्त दे सकते हैं कि जी उस दुकान या मकान का तो किराया आता है, मेरा भाई जो है इतने अरसे से या मेरे भाई इतने अरसे से किराया खा रहे हैं लेकिन मेरा हिस्सा मुझे नहीं दे रहे। उसको मीन्स प्रॉफिट की कानून की ज़ुबान में उसको मीन्स प्रॉफिट कहा जाता है और वो सेक्शन 7 की साथ दरख्वास्त देंगे तो अदालत जो है पहली तारीख के ऊपर भी अदालत वो मीन्स प्रॉफिट का कह सकती है, ऑर्डर कर सकती है कि जो जायदाद का किराया है वो अदालत में जमा हो जाए। अदालत हुक्म दे सकती है कि ये तमाम जो किराया है ज़मीन का, अपना मकान का या दुकान का, ये तमाम का तमाम अदालत में मंथली जमा हो, क्वार्टरली जमा हो और ये उसके बाद जो है ना फर्दर केस चल पड़ता है। लेकिन सम टाइम अदालत ऐसी करती है, अदालत इंतज़ार करती है कि दूसरी तरफ से जवाब दावा आ जाए, कोई ना कोई हाजिर हो जाए तो फिर ऑर्डर होता है मोस्टली। तो आप वो सेक्शन जो आपका है 7 और उसके तहत ये तमाम ऑर्डर होगा। और फिर आपको ये बता दूं कि इसमें कोर्ट फीस ज़्यादा नहीं लगती, कोई 15,000 या 20,000 या 10,000 ये इतनी फ़ीस नहीं लगती, 15 रुपए की फ़ीस लगती है। बाकी जो होता है वकील साहब की फ़ीस होती है। ज़ाहिर बात है वकील साहब एक्सपर्ट हैं तो वो अपनी एक्सपर्टीज़ के तहत उसकी ज़्यादा फ़ीस लेंगे या कम फ़ीस लेंगे, ये डिपेंड करता है। अच्छा, सबसे पहले यह है कि सेक्शन 8 क्या कहता है। सेक्शन 8 में कोई शख्स ये ऑब्जेक्शन ले सकता है कि ये तो हमारा भाई नहीं है, इसका तो कोई हिस्सा ही नहीं है, इसको हम क्यों जायदाद बांट के दें, इसकी तकसीम इसको क्यों दें।
تو وہ سیکشن 8 کے تحت اپنے آبجیکشن فائل کریں گے تو عدالت سب سے پہلے اس چیز کا فیصلہ کرے گی کہ کیا وہ ان کا بھائی ہے، ٹائٹل کا فیصلہ کرے گی، اس کی وراثت کا کلیئر ہوگا، پھر ایک پریلیمنری ڈگری پاس ہوگی، اس کے بعد عدالت جو ہے نا تقسیم کی طرف جائے گی۔ اچھا، تقسیم جو ہوگی اس میں عدالت کیا کرتی ہے، آفر کر سکتی ہے کہ آپ اس میں ایک سیکشن 9 کے تحت عدالت کہہ سکتی ہے کہ اگر آپ ریفری مقرر کرنا چاہیں، دونوں فریقین رضامند ہوں تو ریفری مقرر ہو جاتا ہے، کسی ایک بندے کو ریفری مقرر عدالت کر دیتی ہے، لیکن دونوں فریقین، دونوں پارٹیز رضامند ہونا ضروری ہے، 2 ہے، 3 ہے، 4 ہے، 5، وہ ریٹن کنسنٹ دیں گے، ریٹن لکھ کے دیں گے کہ ہم اس بندے کو ریفری مقرر کرتے ہیں۔ اگر کوئی ایک پارٹی بھی اعتراض کرتی اور ریٹن کنسنٹ نہیں دیتی تو وہ ریفری کی جو پروسیڈنگ ہوگی وہ اس میں ڈیفیکٹ آ جائے گا، وہ چیلنجیبل ہوگی، کیس مزید لمبا ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے سب کی اجازت عدالت میں جمع کروانا ضروری ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم اب دیکھتے ہیں کہ ریفری یہ بتاتا ہے کہ یہ جو جائیداد ہے یہ قابل تقسیم ہے یا ناقابل تقسیم ہے، پارٹیشنیبل ہے یا نان پارٹیشنیبل ہے۔ کچھ جائیداد ہوتی ہے جو پارٹیشنیبل ہوتی ہے، تو وہ کہتا ہے جی 10 مرلے کی جائیداد ہے، 3 بھائی ہیں تو 10 مرلے میں سے تینوں میں، یا 4 بھائی ہیں تو ان میں جناب جو 10 مرلے، یا 5 بھائی ہیں تو 2 مرلے کر کے بانٹ جائے گی، ان کی تقسیم ہو جاتی ہے۔ ریفری تجویز کر دیتے ہیں کہ ایسے ایسے سب کا حصہ ہوگا، اتنا فرنٹ ہوگا، اتنا بیک ہوگا، اتنا لمبائی میں، اتنا چوڑائی میں، سب کو برابر تقسیم ہو سکتا ہے۔ لیکن میرے بھائی کچھ جائیداد ایسی ہوتی ہے تقسیم ہی نہیں ہو سکتی، 1 مرلے کی دکان ہے، 6 صدار ہیں، وہ کیسے تقسیم ہو سکتی ہے؟ ناقابل تقسیم ہوتی ہے۔ اس کا حل یہ ہے کہ اس کے لیے عدالت یا ریفری یہ کہہ سکتا ہے کہ اس کی آکشن کروائی جائے۔ اچھا، آکشن جو ہے وہ سب سے پہلے عدالت انٹرنل آکشن کو آرڈر کرے گی۔ انٹرنل آکشن سیکشن 10 کے تحت انٹرنل آکشن ہوتی ہے۔ انٹرنل آکشن کے اندر عدالت موقع دیتی ہے تمام جو فریقین ہیں کہ آپ میں سے کوئی بھی زیادہ ہائیسٹ بڈ دے دے، یعنی کہ اپنی بولی زیادہ دے دے، زیادہ اس کا قیمت لگا دے، تو عدالت اس کو وہ جائیداد اس کے نام کر دیتی ہے اور باقیوں کو پیسے تقسیم کر دی جاتے ہیں۔ لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جی اعتراضات آتے ہیں، آبجیکشن آتے ہیں، معاملات خراب ہوتے ہیں، ایگری نہیں ہوتے لوگ، مختلف مسائل پیدا ہوتے ہیں، تو عدالت مجبور ہو کے اوپن ایکشن کا حکم کر دیتی ہے۔ سیکشن 11 کے تحت اوپن ایکشن ہوتی ہے، یعنی کہ اوپن ایکشن ایک نیلامی عام جس کو بولا جاتا ہے، کوئی جائیداد اس کو نیلامی عام کا نام دیا جاتا ہے اور نیلام عام کر دیا جاتا ہے، اس کے اندر جائیداد نیلام، پھر باقی جو پیسے ہوتے ہیں وہ آپس میں عدالت ان کو بانٹ کے دے دیتی کہ بھائی کا اتنا حصہ، بہن کا حصہ اتنا حصہ، سارا وہ دے دیتی ہے عدالت۔ ایک بات کلیئر۔ اچھا، کچھ لوگ کہتے ہیں یار کہ یہ کیس تو عدالتوں میں بڑے لمبے ہو جاتے ہیں، یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہر کیس لمبا نہیں ہوتا، ہر کیس ایسا نہیں ہوتا کہ کچھ کیس ہوتے ہیں بہت کمپلیکیٹڈ ہوتے ہیں، ان میں بڑے مسائل ہوتے ہیں، وہ کیس لمبے ہوتے ہیں۔ ادروائز سیدھے سیدھے جو کیس ہوتے ہیں عدالت اس کو لمبا نہیں کرتی۔ سیکشن 14 میں اس قانون جو پراپرٹی ایکٹ 2012 ہے، اس کے اندر سیکشن 14 میں یہ کہا گیا ہے کہ عدالت پابند ہے کہ 6 ماہ کے اندر اندر کیس کا فیصلہ کرے۔ اگر عدالت 6 ماہ کے اندر فیصلہ نہیں کرتی تو وہ سیشن جج کو عدالت بتائے گی کہ یہ اتنا ٹائم مزید درکار ہے، اور نہ جلدی فیصلہ کرنے کی وجوہات کیا ہیں اور زیادہ ٹائم دینے کی کیا وجوہات ہیں۔ پورے اس وجوہات کے تحت عدالت درخواست کرے گی سیشن جج کو، پھر جا کر اس کا فیصلہ ہوگا۔ یہ تو تھا جناب سکنی جائیداد اور کمرشل جائیداد کا جو طریقہ تقسیم ہے جو سول کوڈ کرتی ہے۔ اب آتے ہیں جو ہماری ایگریکلچر لینڈ ہے، وہ یہاں عدالت سے نہیں ہوتا، وہ آپ کو ریونیو کوڈ کرتی ہے، یعنی تحصیلدار کے پاس آپ کو درخواست دینا ہوتی ہے، اس کی پروسیڈنگ تحصیلدار کرتا ہے۔ تحصیلدار کو اختیار دیا گیا ہے کہ وہ جو ایگریکلچر لینڈ ہے وہ اس کو تقسیم کرے، اور اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ مزید ڈیٹیل کے ساتھ نئے ویلاگ میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ ایگریکلچر لینڈ کس طرح تقسیم کی جا سکتی ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہے، اور اس کی جو تقسیم کیا، اس کے جو ونڈا جات ہیں، تقسیم ہے وہ کیسے ہوگی، اس کا الگ قانون ہے۔ وہ قانون انشاءاللہ آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے انشاءاللہ اس نیکسٹ ویلاگ میں، ہم آپ کو اس میں بتائیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، یہ ویلاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔
اگر اچھا لگا تو آگے بھی شیئر کریں، صدقہ جاریہ ہوتا ہے، اور ہم آگاہی کا سفر جاری رکھیں گے۔ آگاہی کے سفر میں ہمارے ہم سفر بنے رہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔